बेहिस हुक्मरानों, इक्तदार परस्ती बंद करो, इक्तदार की बंदरबार बंद करो, फलस्तीनियों का साथ दो। मस्जिद अक्सा था, इसमें तकरीबन इसका जो अहाता है इसके अंदर 3 से 4 मसाजिद हैं। और जो सोशल मीडिया पे मुसलमानों को जो मस्जिद अक्सा शो कराई जा रही है वो दरअसल मस्जिद अक्सा नहीं है, वो डोम ऑफ द रात है। हम बहुत मजबूर हैं, हम फलस्तीन की खुल के हमायत नहीं कर सकते, हम फलस्तीन की छाना बछाना शहीद होना चाहते हैं। एचपीएस पॉइंट के साथ मैं आपका मेज़बान उस्मान अली, और इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर गज़ा मार्च के अंदर। जैसा कि आपको पता है कि फ़लस्तीन के अंदर जो जुल्म बरियत का पहाड़ डाए जा रहे हैं, तो उसके ख़िलाफ़ यहाँ पे जमात इस्लामी की तरफ से गज़ा मार्च का इनेकाद किया गया। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर से जो जमात इस्लामी के कारकुन हैं फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती के लिए यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। हुकूमत को कोई मुतालबा भी रखना चाहते हैं? और इन जालिम हुक्मरानों से क्या लेना हमने, और ये हुकूमत से आप तो कर सकते तोक़ा कि ये हुकूमत ये साथ देगी? जो अमेरिका के पिट्ठू हैं, जो बरतानिया के पिट्ठू हैं, जो इंडिया के पिट्ठू हैं, ये लोग क्या जहाद करेंगे? अगर इनमें इतनी गैरत होती ना तो भाई ये जहाद का ऐलान करते, ये यही कह देते चले भी गज़वा में जो कुछ हो रहा है ये जुल्म हो रहा है। और इनमें तो इतनी भी आवाज़ नहीं है, इनको इनकी इतने गले में इनके गले बंद हो गए हैं, ये बोल नहीं सकते हुक्मरान, ये इनके पिट्ठू हैं। ये कहते दूसरों का कहते हैं कि ये पिट्ठू हैं, ये मुसलमान कौमों के, ये हमारी कौम के गरदार हैं। ये पाकिस्तान बनने से पहले के ये लोग गरदार थे और अब भी ये गरदार हैं। हम इनसे तोक़ा नहीं करते, हम खुद जहाज के लिए तैयार हैं, हम खुद लड़ने के लिए तैयार हैं, हम खुद मरने के लिए तैयार हैं। और यह जमात इस्लामी ने ये पहला कदम उठाया है, पूरे पाकिस्तान में आवाज़ दी है, गज़ा मार्च की आवाज़ दी है। और मैं अपने भाइयों को अपील करता हूँ जो घरों में लेटे हुए हैं, जो घरों में बैठे हैं, वो खुदारा ओ आओ हमारा साथ दो, आकर हमारे साथ आकर मिलन मार्च करो। और हम भी मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। अल्लाह ने सबसे ज्यादा हुक्म दिया हुआ है जहाद का, जहाद फी सबीलिल्लाह का भी दिया हुआ है। और ये लोग घरों में सोए हुए हैं, और उठे और जागे, और ये कोई पता नहीं है, ये हम पर भी हो सकता है, ये गालिब हम पे भी गालिब है। हम इसके लिए लब्बैक कहते हैं, लब्बैक गज़ा लब्बैक, लब्बैक गज़ा लब्बैक बात लगाते हैं। कैसे हैं? पाकिस्तान नहीं बल्कि 57 इस्लामी ममालिक हैं, उन पे क्या रद्द अमल देना चाहेंगे? इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मुसलमान होने के नाते, और वो उनकी ज़बान तक से नहीं कोई चीज़ निकल सकती, और वो यहूद और नसारा का साथ मुसलसल दे रहे हैं। हमारी भी वही हालत है, उनकी भी वही हालत है, और इसराइल की बर्बरियत मुसलसल है। ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़िबले अव्वल की हिफाजत के लिए बहुत कुछ कहा, और हमें उस पर पूरी तरीके से उसकी हिफाजत पे जो मामूर हैं उनका भी साथ देना चाहिए। और हमारे हुक्मरानों के भी बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है। बल्कि ये समझ लीजिए कि मुफ्ती आदम पाकिस्तान मोहतरम तकी उस्मानी साहब कह चुके हैं कि यहाँ जो है फतवा दे चुके हैं कि हम पर जिहाद फर्ज हो चुका है। और हमारे हुक्मरान है कि लेटेस्ट वेपन होने के बावजूद सिर्फ मार्च के महीने में खाली उसको डिस्प्ले करते हैं और अपनी मुफ्त में अपनी मशहूरी जो है, लेकिन उनके अंदर ज़रा सा भी ये दर्द नहीं है कि वो किस कस्म पुरसी के आलम में बच्चे शहीद हो रहे हैं, ख़वातीन शहीद हो रहे हैं, और मुसलमान लोग शहीद हो रहे हैं। क़िबला अव्वल के मुहाफ़िज़ों की इमदाद तक नहीं कर पा रहे हैं। और पूरे आलिम मुस्लिम उम्मा को पूरी तरीके से मुत्तहिद होना चाहिए, और मुत्तहिद होकर सबको यकलख इसके लिए पुरजोर आवाज़ उठानी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान में ये शर्फ सिर्फ जमात इस्लामी को ही हासिल है कि वो हर मैदान में अल खिदमत, और इसके ज़रिए मोहतरम सिराजुल हक साहब मीर जमात इस्लामी पाकिस्तान उनकी क़यादत में ये सारे का सारा जो है उनकी इमदाद पहुँचाने के इंतज़ामात, आवाज़ उठाने के इंतज़ामात। और हमारे यहाँ तो ना तो हमारी गवर्नमेंट ना हमारी मुख्तलिफ तरह तरह की बोलियाँ बोल रहे हैं, लेकिन इसके लिए उनको सांप सूंघ गया है। लोग घरों में भी मौजूद हैं, लेकिन वो टीवी के आगे बैठना, खा पी कर लेट जाना, और कुछ भी सही मसरफ नहीं है ज़िंदगी का। अल्लाह ताला ने हमें जो बनाया है, मुसलमान का जो हम पर फ़र्ज किया गया मुसलमान होने के नाते, वो हम बिल्कुल खामोश हैं, हमारे अंदर वो चीज़ नहीं है। जब तक हम मुत्तहिद नहीं होंगे, जब तक हम मुसलमान सब इकट्ठे नहीं होंगे, उस वक्त तक काफिर
جو ہے وہ ظلم و ستم کرتے رہیں گے، جیسا کہ اسرائیل کی بربریت ہے، اور ہمیں غزہ پکار رہا ہے، ہمیں مسجد اقصی پکار رہا ہے۔ قبلہ اول کے جو محافظ ہیں وہ بیچارے قسم پرسی کے عالم میں پڑے ہوئے ہیں، وہاں کفن کے لیے صورتحال نہیں بن رہی، وہاں جو امداد بھیجی جا رہی ہے اس میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے کہ جو مدد کرے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں؟ شکر الحمدللہ۔ کس شہر سے آئے ہیں؟ میں لاہور سے ہی تعلق کرتا ہوں۔ اچھا، کیا بات ہے، اسلامت ممالک تو خاموش ہے، پاکستان بھی اس کے ساتھ ہی خاموش ہے۔ بھائی اللہ کا شکر ہے کہ ہم یہ احتجاج جو کر رہے ہیں یہ اپنے بھائیوں کے لیے کر رہے ہیں، اور اس کے لیے ہم اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہیں۔ ہمیں اگر کوئی ادارہ کوئی بات بھیجنے کے لیے تیار ہو تو ہم حاضر ہیں۔ تو میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یو این او اور او آئی سی کی تنظیموں کو ختم ہو جانا چاہیے، ان سے کوئی انصاف کی توقع نہیں ہے، یہ ہمارے دشمن ہیں اور ہمارے خلاف۔ اور اسی طرح ہمارے ملک کی سیاسی پارٹیاں بھی اسلام پر قائم نہیں ہیں، وہ بھی دوغلی ہیں۔ 16 ماہ میں سارا ملک لوٹ کے کھا گئے، غریب آدمی پر چھری پھیر رہے ہیں، ٹیکس بجلی سب کچھ مہنگا ہو رہا ہے، لیکن دین کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا۔ اچھا، جیسا کہ علماء کی طرف سے فرمایا گیا کہ جو جہاد ہے وہ فرض ہو چکا ہے، تو فرض جو ہوتا ہے وہ تو یقیناً کبھی چھوڑا نہیں جا سکتا، اس سے تو کبھی معافی نہیں ہوتی۔ ہم تو جہاد کے لیے تیار ہیں، میں تو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آئے کوئی ادارہ ہمیں دعوت دے کے آئے بھائی اس میں شامل ہو، ہم جانے کے لیے تیار ہیں۔ ہم یہاں مرنے سے بہتر ہے وہاں جا کر شہادت نصیب کرے۔ تھینک یو۔ ماشاءاللہ جماعت اسلامی کی طرف سے یہ بہت بڑی ایفرٹ ہے، اور یہاں پہ صرف مرد حضرات نہیں بلکہ خواتین حضرات کی طرف سے کافی کثیر تعداد میں شرکت کی گئی ہے، اور کافی سارے یہاں پہ جماعت اسلامی کے کارکن ہیں، میں ان سے پوچھوں گا۔ تو بچوں اور ہسپتالوں پر بمباری اقوام متحدہ ہے، یہاں یہودیوں کی لونڈی۔ اقوام متحدہ سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ بھائی اس کے جلد از جلد اس کے فیصلہ کرے اور یہ ظلم بند کرے، اس کے لیے ہم نکلے، اور سب حکمران سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ سب اس کا حل نکالے۔ ایک حل ہے اس کا حل یہی ہے کہ بھائی اس کا حل نکال دے۔ اتنی بڑی اسرائیل دہشت گرد ملک ہے، دہشت گرد، تو جہاد تو فرض ہو چکا ہے، کیا کہیں گے؟ فرض ہو گیا تو چلتے ہیں، پھر چلیں۔ علماء کی طرف سے فرمایا گیا کہ جو جہاد ہے وہ فرض ہو چکا ہے، تو یقیناً جو فرض ہوتا ہے وہ کبھی بھی اس کی معافی نہیں ہوتی، کیا کہیں گے؟ السلام علیکم۔ جہاد جو ہے یہ جس طرح ہماری اسلامی ریاست ہے، تو اسلامی ریاست میں فرد جو ہے نا بنیادی طور پہ ہر فرد وہ جہاد تو اپنے طور پہ تو نہیں کر سکتا۔ جہاد ایک یعنی منظم اور ایک پوری یعنی مینجمنٹ کے تحت کیا جاتا ہے، اور اس کا اسلام میں ایک طریقہ کار ہے، اس کا باقاعدہ امیر ہوتا ہے، باقاعدہ وہ سارا پورا وہ جو ہے نا ایک میکانزم ہوتا ہے۔ ہماری چونکہ فورس ہے، ہماری چونکہ فوج ہے، اور فوج میں جو ہے نا جنرل عاصم منیر صاحب پہ یہ جو ہے نا اس کا فرض اولین ہے کہ وہ اس وقت میں قوم کو ایک رہنمائی دے، اور اس ہماری فوج اور جہاد کے لیے تو انہوں نے رہنمائی کرنی ہے، باقی بالکل ہم جب جہاد کی باری آئے گی تو ہمارا خون سب سے پہلے گرے گا انشاءاللہ۔ ہم مسلمان ہیں، جہاد تو مسلمان کی آن ہے، مسلمان کی شان ہے، مسلمان کی زندگی جہاد میں ہے، اسلام کی زندگی جہاد میں ہے۔ اسلام جو ہے نا جہاد کے بغیر، اسلام جو جہاد سے ہی وہ ساری کی ساری اس کی روح ہی جہاد۔ اسلام میں سے اگر جہاد نکال دیا جائے تو بچتا کیا ہے؟ اسلام میں جو ہے نا جو لوگوں نے اپنی جانوں کو نہیں کٹوایا، آپ بھی آج بھی کٹوا رہے، آج بھی اپنا بال بچہ ہر ایک چیز، ہمارا تو وہ جو ہے نا جینا مرنا اوڑنا بچھونا جہاد ہے، لیکن اس کے لیے ایک میکانزم ہے۔ ہر بندہ اپنے طور پہ میں جہاد کرنا چلا جاؤں گا، آپ جہاد کرنے چلے جائیں، اس طریقے سے تو اور وہ جس طرح وہ غارت گری کر رہے ہیں ہم لوگ، ان کو اور زیادہ موقع ملے گا۔ اس کے لیے ایک طریقہ کار ہے، طریقہ کار یہ ہے کہ ہمارا آرمی چیف صاحب ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے، اور ہماری وہ جو ہے نا وزیر اعظم ہے، صدر پاکستان ہے، وہ ساری پوری ایک منظم ریاست ہے، اور ایک جو منظم ریاست ہے اس ریاست کا یہ فرض اولین ہے، فرض عین ہے کہ وہ اس آڑے وقت میں یہ اور اس سے زیادہ وقت اور کون سا ہوگا،
اور کون سا وقت ایسا ہو سکتا ہے کہ جب جہاد کی ضرورت ہو؟ جہاد کی ضرورت اس وقت سے زیادہ ہے ہی کہیں نہیں۔ میرا اپنا ذاتی طور پہ مجھے موقع ملے، مجھے جانے کا موقع ملے، میں اس ایج میں، ایج کا کوئی نہیں ہے، اصل چیز ہے ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اور لا الہ الا اللہ ایسی تسبیح ہے، ایسا ہار ہے، ایسی لڑی ہے، ایسی زنجیر ہے جس نے پورے اسلام کو باندھا ہوا ہے۔ اور انشاءاللہ ہم جہاں بھی ہماری ضرورت پڑے گی، جب بھی ضرورت اس سے زیادہ اور کہاں پڑنی ہے، لیکن اس کا میکانزم طے کرنے کی ضرورت ہے۔ میکانزم کو لمبا چوڑا نہیں، صرف وہ جو ہے نا وہ کال دیں ان کی، ہم ہر چیز سے اپنے مال جان دولت ہر چیز، علم سے ہر چیز سے ہم جو ہے نا اپنے اہل فلسطین کے ساتھ ہیں، بلکہ جہاں جہاں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، ستم ہو رہا ہے، ان کے ساتھ جو ہے نا ہر ایک پاکستانی، ہر ایک مسلمان، ہر ایک کو جو ہے نا ان کی آواز میں آواز ملائے ہوئے کھڑا۔ مسجد اقصیٰ کا، اس میں تقریباً اس کا جو احاطہ ہے اس کے اندر 3 سے 4 مساجد ہیں، اور جو سوشل میڈیا پہ مسلمانوں کو جو مسجد اقصیٰ شو کرائی جا رہی ہے وہ دراصل مسجد اقصیٰ نہیں ہے، وہ ڈوم آف دی راک ہے۔ یہ دراصل یہودیوں کی طرف سے بہت بڑی سازش ہے۔ وہ جو اصل مسجد اقصیٰ، اگر آپ بلیک بلو کلر کا گنبد دیکھیں گے اس کے پیچھے کی طرف، تو وہ مسجد اقصیٰ ہے۔ دراصل وہ اس کو شہید کر کے مسجد جو اقصیٰ ہے اس کے بارے میں کہیں گے کہ آپ کی جو مسجد اقصیٰ ہے وہ فی الحال اصلی حالت میں موجود ہے۔ تو یہ یقیناً یہودیوں کی طرف سے بہت بڑی سازش رچی جا رہی ہے۔ جماعت اسلامی کی طرف سے یہ بہت بڑی ایفرٹ ہے۔ ویسے تو ہر بندہ سیاسی مارچ کے لیے لازمی نکلتا ہے، کیونکہ یہ اسلام کے لیے مارچ نکالا گیا، فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے۔ حکومت پاکستان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم یہ بھی دینا چاہتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ہونا چاہیے اس وقت، اور اکٹھے ہو کر کفار کو پیغام دینا چاہیے کہ ہم ایک مسلمان ہیں، ہم امت مسلمہ ہیں، اور ہم کفار کے منہ توڑ جواب دیتے ہیں، اور ہم اس معاملے میں فلسطین مظلوم بھائیوں کے ساتھ ہیں، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہم وہ جا نہیں سکتے ہیں، لیکن یہاں سے ہم پیغام دے رہے ہیں دنیا کو کہ ہم ایک مسلمان ہیں، ہم ان کے لیے کھڑے ہوں گے، ہم قیامت کھڑے رہیں گے، اور جہاد جاری رہے گا۔ اور اس وقت فلسطینی مسلمان مجاہدین وہ امت مسلمہ کا کفارہ ادا کر رہی ہے، اور 57 عیسائی ممالک ہیں، ان کے پاس قوت ہے، طاقت ہے، لیکن وہ سوئے ہوئے ہیں، وہ ڈر رہے ہیں۔ لیکن ایک فلسطینی مسلمان نہت پہ ان کے پاس غلیل ہے، بندوق ہے، وہ کفار کے خلاف لڑ رہے ہیں، ہم ان کو شاباشی دے رہے ہیں۔ ہم وہاں جا نہیں سکتے، لیکن ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کے لیے آواز اٹھائیں گے، ہم ان کے لیے ہر معاملے میں آگے جائیں گے انشاءاللہ۔ یقیناً اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے، آپ کے اوپر دباؤ ہے، تو آپ یقیناً آواز تو اٹھا سکتے ہیں۔ سبھی میرے معنی کیے گا، میں اپنے میرا ایکسیڈنٹ جو ہے 2.5 کومے میں رہا اور کافی عرصہ ہو نہیں سکا، لیکن قرآن میں لکھا ہے انشاءاللہ فلسطین جیتے گا۔ یہ قربانی دے رہے ہیں جو ہم لوگ ایسے دیکھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ میری بڑی خواہش ہے کہ غزہ میں ہم بھی جائیں ان کے ساتھ شریک ہو، ہم بھی جائیں، ابھی خواہش ہے، سب کی خواہش یہی ہے۔ میرے خیال سے 57 اسلامی ممالک جو ہیں، بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمیں بھائی طریقے انصاف کے نہیں نکلنا چاہیے، ہمیں نون لیگ کے لیے نہیں نکلنا چاہیے، ہمیں پیپل پارٹی کے لیے نہیں نکل رہے، ہم بیت المقدس کے لیے نکلنا چاہتے ہیں، ہم مظلوم فلسطینیوں کے لیے نکلنا چاہتے ہیں، ہم ان مظلوم بچوں کے لیے نکلنا چاہتے ہیں جو گلیل اور پتھر سے جہاد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ بیت المقدس صرف فلسطینیوں کا نہیں ہے، یہ 2 ارب مسلمانوں کا ہے۔ ہم سوئے ہوئے ہیں، ہم مردار قوم نہیں ہیں، ہمیں ثبوت دینا چاہیے کہ ہمارے میں غیرت باقی ہے۔ ہمارے لیڈر ہمارے ساتھ نہیں دیتے، ہم بہت مجبور ہیں، ہم فلسطین کی کھل کے حمایت نہیں کر سکتے، ہم فلسطین کی شانہ بشانہ شہید ہونا چاہتے ہیں۔ ہمیں نہ کوئی مہنگائی مارچ چاہیے، نہ کوئی سیاسی مارچ۔ جی ہو جاتے ہیں شہید، ہم فلسطین کے ساتھ ہیں بالکل۔ میں پرانا تفصیل چلا رہا ہے، جیت ہوگی ان کی، فلسطین کی جیت ہے، پکی جیت ہے، لیکن امریکہ جو کر رہا ہے وہ غلط کام کر رہا ہے۔ ہم جلدی جانا چاہتے ہیں وہاں، کوئی سبب نہیں، ہم جلدی جائیں،
और शहीद हो बेशक। थैंक यू, अल्लाह हाफिज। क्या चाहिए? हम इस्लाम के लिए मारते रहेंगे, मारते रहेंगे, मारते रहेंगे, इस्लाम जीने देंगे। जंग तो दूर की बात है, अगर 57 इस्लामिक इकट्ठे होके अगर थोड़ा सा दबाव भी डाल दें तो फौरन ये हटा देंगे सर। इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम सब जान देने के। मेरे ख्याल में जंग जी, एक मिनट, मेरे ख्याल से जो जंग है इससे इतना बड़ा कोई नहीं असर रहेगा। अगर 57 इस्लाम ममालिक जो है ये इकट्ठे हो तो थोड़ा सा दबका भी लगा दें तो फिर भी बजाय ये दबाव लगा देंगे तो पाकिस्तान इंशाल्लाह फलस्तीन के साथ है। हम जितने भी मुसलमान हैं फलस्तीन के साथ हैं। जो इसराइली जो प्रोडक्ट हैं उनको क्यों नहीं बाइकआउट कर रहे हैं मुसलमान? भाईजान हमें अगर हम थोड़ी सी इंसानियत बाकी है ना 57 इस्लामी मुल्कों में, अगर हम सिर्फ इसराइल का बाइकआउट कर दें तो इसराइल अपने घुटनों पे आ जाए। हाँ, लेकिन हम आज भी मायूस होते हैं जब मैकडोनल्ड में जाते हैं, जब KFC में जाते हैं, जब देखते हैं कि वहाँ रश देखते हैं। और दुनिया में बाइकआउट हो रहा है। तुर्की में उनको मैकडोनल्ड को तोड़ फोड़ कर दिया गया है, उनको लॉस हो रहा है और आगे होना चाहिए। हमें लेस नहीं खानी चाहिए, हमें इसराइली चीज़ों की बाइकआउट करना चाहिए, लेकिन हम बहुत बहुत गलत हैं। मेरी नवाज से बहुत किसी रिश्तेदारी है, जो मेरी वाइफ है सकीब बहन हकदार की बेटी पर है। मैं जाकर लोग साथ मिलना चाहता हूँ, फिर मेरी मुलाकात करा देते। मेरे भाई चंबा कॉलेज के भाई प्रेसिडेंट हैं साहब मंजूर नाम का। हमारी बहुत ही फैमिली है, लेकिन मैं शहीद होना चाहता हूँ। मैसेज देना चाहता हूँ हमारे बेहिस हुक्मरानों, इक़्तिदार परस्ती बंद करो, इक़्तिदार की बंदरबार बंद करो, फलस्तीनियों का साथ दो। पाकिस्तान एक एटमी मुल्क है, तमाम दुनिया की आंखों में अगर चुभता हो तो कोई परवाह नहीं, लेकिन फलस्तीनियों की नजरें पाकिस्तान की तरफ है। पाकिस्तानी हुकूमत अगर बेहिस बनी हुई है तो पाकिस्तानी आवाम इनको भी इक़्तिदार के ऐवानों से उठाकर बाहर फेंक देंगे। तो इक़्तिदार परस्त हुक्मरानों, होश में आओ कि दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा। शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने जो 1973 में अपना किरदार अदा किया था, इस किरदार को तो सामने देखो। क्या आप मरे हुए हैं? आप में जान नहीं है, आपके सीने में दिल नहीं है। जुल्फ़कार अली भुट्टो को इस्लामी ममालिक की लाहौर में सरबराही कॉन्फ्रेंस की सजा दी गई, लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरानों और सियासतदानों, आपने उस वक्त भी बेहिस्सी का मुजाहरा किया था। तो लगता है कि आप ये इक़्तिदार परस्त सियासतदार हैं, आज भी बेहिस बने हुए हैं। इनको महज इक़्तिदार की फिक्र है। ये देखें, अब फलस्तीनियों की हमायत में नहीं निकले तो फिर डूब मरने का अब काम है। अगर कल को ये अपने इलेक्शन के लिए निकलेंगे, पूरे मुल्क में कैंपेन करेंगे, तो क्या फिर ये मैं कहना जरूरी ना समझूं कि ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन के लिए अवाम के पास जाते हैं, इक़्तिदार हासिल करने के लिए निकलते हैं, तो मर जाना ही इनके लिए बेहतर है।